السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وبارک وسلم لی خمسۃ اطفی بہا حر الوباء الحاتمہ المصطفیٰ والمرتضیٰ وابناہما والفاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا۔ دوستو آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں حضرت امام حسین علیہ السلام کی خالاؤں کے ناموں کے بارے میں۔ تو آئیں ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں۔ حضرت امام حسین علیہ السلام کی خالاؤں کے نام حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا، حضرت رقیہ رضی اللہ تعالی عنہا، حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہا۔ یا امام شہید کربلا، یا امام المتقی، یا امام علی مقام، یا آپ کی ذات پاک پر کرو سلام، آپ کی ذات